लाइट स्लो करो, फ्लेम स्लो करो। खुशामदीद, और मैं हूँ इबादत रमज़ान में समीरा के साथ, शेफ समीरा के साथ, और हमारे क्रिस्पी जो है फ्राइज बन गए हैं। निकाल लो समीरा जी, निकाल। चले जी, बिल्कुल। अब थोड़ा सा ये कि हमने चाह रहे थे कि आप ये ज़रा इनकी टिक्कियाँ, क्योंकि इन्होंने कहा कि जब ये तमाम इंग्रेडिएंट्स इसमें डल जाते हैं तो उसका थोड़ी देर छोड़ने से इसके अंदर फ्लेवर आ जाता है। कैसा? बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है। इसको रेस्ट दे देते हैं हम 5 से 10 मिनट्स के लिए। ठीक है, अब हम स्टार्ट करेंगे अपनी पैटी बनाना। ओके। एक ये मुझे फ्रॉक जरा साफ करके देना, ताकि ये इसके अंदर, क्योंकि आपने डीप फ्राई नहीं किया ना, मुझे दो बस। ठीक है, इट्स ओके। ये हमने इसमें, यस, आप करें, आप बनाएं। ठीक है जी। ये देखें जी नाज़रीन, मैं तो पूरी शेफ हो गई हूँ। शेफ समीरा मेरे दरमियान, और माशाल्लाह ज़बरदस्त स्किल्सटन से ये आई हैं स्पेशली। और हम अपने हाथ को ग्रीस कर लेंगे। ठीक है, ऑयली थोड़ा कर देते हैं ताकि, जी नाज़रीन आप देख रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता तरीके को, ज़रा सा ख्याल रखें, जल्दबाजी ना करें कि आपका हाथ जल जाए। यस। और समीरा कब से आप बना रहे हो चंदा, मतलब कुकिंग? 20 इयर्स हो गए। और किस नाम से आपका फेसबुक आईडी वगैरह है? समीरा तारिक के नाम से। समीरा तारिक के नाम से फेसबुक तमाम वहाँ पे डिशेस वगैरह पेजेस बना हुआ, उसमें मेरी डिशेस के नाम हैं और क्या कहते हैं, उसमें मेरी रेसिपीज हैं। ओके। हमें आपने अभी पता क्या, नेक्स्ट टाइम आप आओगे हमें यखनी पुलाव बनाना सिखाएगा। ओके। बेहतरीन यखनी पुलाव, जिसे बोलते हैं ना चिकन का होता है ना खास, वो यमी यमी सा, बिल्कुल, जो खाने के बाद जूसी टाइप का। अब ये देख लें कि अगर गोश्त का है तो उसको फिर पहले से आपको गोश्त तो कोई खा ही नहीं रहा। मैं यही सोची थी, समीरा ने भी बोलना ही था कि गोश्त में जो है ना वो डिजीज आई हुई है, तो वो डर के हमारे लोग खा नहीं रहे। ऐसा ही है ना, क्या करें यार। लेकिन वैसे पुलाव उसका मजे का होता है, बिरयानी भी उसी की मजे में, जो जाहिर सी बात है वो, लेकिन हम चिकन का बना सकते हैं ना। टेस्ट तो आपके ऊपर होता है ना, जो आपके मसाले होते बिल्कुल, हैं बिल्कुल, और जो बिल्कुल, आपका जो पूरा उसका प्रोसेस होता है वो सब तो सेम होता है ना। डन है। ये मैंने आपके फ्राइज बना दिए, बाद में आप डिश आउट की, जब आप इसको प्रेजेंट करेंगे तो वो आप देख लीजिएगा। ठीक है, हमने इसको इधर रख देते हैं, और अभी ये देखें जी, जितने हो गए वो आप इसमें डाल दो। ठीक है, ये जितने हैं उसमें ये डाल देते हैं। अच्छा, एग भी ये बाइंडिंग ये डाल दें। चले आ जाए, अच्छा आप इस साइड आ जाए, क्योंकि आपके हाथ बिल्कुल हुए हुए हैं, मसाले में लगे हुए हैं, तो हम इसको एक एक करके आराम से टिक्कियों को डालते हैं। ये देखें नाज़ी, इसलिए बता रहे हैं कि आपके लिए ईजीएस्ट हो जाए। ये देखें जी, ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और ये देखें ये डालिए इसके अंदर। फ्लेम करना है और ज़्यादा तेज़ करना है तो कर लीजिए। देखिए बंद तो नहीं हो गया? नहीं, ऑन है, ऑन है। गुड है। ये थोड़ा सा ना हिट हो जाए फिर मैं और ठीक है, ठीक है, ठीक है। नहीं हो रहा है, डाल दे, वो बस छेड़िएगा नहीं ना कि वो टूटे ना। जब वो ज़्यादा से हो जाता है, पक जाता है, फिर टूटता नहीं। गुड है, ओके। स्टूडियो है ऑफ कोर्स, वो एकदम फ्लेम ज़्यादा कर दो, और ऑयल का तो एकदम, क्योंकि किचन में भी हम कहते हैं एग्जॉस्ट होना ज़रूरी है, ये बहुत हमारे लिए बेहतर है। चलिए जी, हम चलते हैं और बात करेंगे। आपका बहुत शुक्रिया, और आपने अब ये तमाम चीज़ें प्रेजेंट करके हमारे दस्तरखान की जीनत बनानी है, और अल्लाह पाक से दुआ है कि आप लोगों के घर के दस्तरखान भी वसी हो, और मेरी बहन अल्लाह पाक आपको भी खुश रखे, आबाद रखे, और फिर आप हमारे साथ रोज़ा भी खोलेंगी। ठीक है, समीरा, शेफ समीरा कुछ, हाँ ये भी तो बताना है आपने। ओके, ये एक चीज़ रह गई समीरा, एक तो समीरा ना रोज़ा लग रहा है समीरा को, ये लीजिए समीरा की एक रेसिपी रह गई, वो हम कर लेते हैं, इसको फिर बाकी बाद में बनाएगा। नेक्स्ट क्या है बताओ जल्दी से। नेक्स्ट ये है हमारी कोल्स्लो बॉल, दे दें वहाँ से मुझे। ओके, ये रहे इनके पास आ गया, और ये रहे छोटा वाला बॉल। ठीक है जी, इसको इसमें यूज़ कर लेते हैं। गुड, यस। इसको टिश्यू पेपर से ज़रा सा और मज़ीद क्लीन करने मैं कर लेती हूँ। अच्छा बताएं कोल्सो क्या बना रहे हैं आप? हम बना रहे हैं कोल्सो, उसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए मायोनीज। ठीक है, ये देखें, ये देखिए, चलें जी अब इसको। ओके, मायोनीज चाहिए हमें 1 कप। ये हमें एक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये हो गया मायोनीज। गुड है, ठीक है। इसको थोड़ा सा। नेक्स्ट और क्या है? नेक्स्ट इसमें हम डालेंगे शुगर।
ओके, पिसा हुआ जी, इन्होंने जी, पिसी हुई जी, चीनी इसमें पहले से रेडी आइसिंग शुगर यूज कर ठीक सकते है, हैं ठीक है, हम गुड इसमें। गुड है, गुड। ठीक है, अब यानी ये किस लिए रखा हुआ है? ये इसमें ब्लैक पेपर इसमें जाएगा थोड़ा इसमें? सा पिंच पिंच पिंच, ये इसमें ओके। जाएगा पिंच थोड़ा सा, ब्लैक पेपर। ठीक है, और डालना? नहीं, ओके, डन हो गया। अब ये इसमें ये वाला स्पून यूज कर दूं इसमें। हाँ हाँ, आप एक काम करिए, ये लीजिए ना, ये लीजिए हमसे जुगाड़ सीखिए। ये हमने डाला इसमें, गुड है। अच्छा, उसको देखिए कहीं वो ना जल जाए। चंदा सर हल्का करो, वैसे शायद, एक मिनट, इस साइड पे आ रही है ना फ्लेम, यहाँ पर आ रही है। ओके गुड, इसको जैसा इस साइड कर दो। ओके डन, ठीक। अच्छा जी, ये इसको हमने इसको अब हमने अच्छी तरह इसको मिक्स कर दूँ जब तक? जी, आप कर ये देखिए, मैं अपनी बहन की हेल्प करवा रही हूँ, ताकि मशवरा भी देती हूँ कि अपने घर में लोगों, अपने फैमिली में अम्मी की, बहन की, भाभी की मदद कीजिए। और हमारे दरमियान अगर कॉलर है तो प्लीज ट्रांसफर टू हियर। अगर कोई कॉलर है तो बात ये देखिए कलर, ओ यमी क्रिस्पी, सही बर्गर वाला स्टाइल। हाँ गुड हो गया जी। हम नेक्स्ट इसके अंदर जल्दी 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 आ जाए, शाबाश जी। अब इसमें सबसे पहले हम इसमें डालेंगे बंद गोभी। जी, ठीक है, बंद कितनी गोभी डालनी? डालेंगे इसमें तकरीबन सभी थोड़ी ओके, सी सभी। डालूंगी मैं। बाकी जरूरत के हाँ, मुताबिक, और ठीक। थोड़ी सी हम इसमें कैरेट डालेंगे। ठीक है जी, ये हो गए। ओके, इसको हम अच्छी तरह मिक्स करें, और नीड होगी तो मजीद डाल दें। ठीक ठीक। इसको मैं अच्छी तरह से, और ये बर्गर के साथ बहुत इसके बहुत बगैर बर्गर जो है ना अधूरा अधूरा सा लगता है। बर्गर अधूरा, ये मैंने पहली दफा कि बर्गर भी अधूरा, इनकम्प्लीट। इनकम्प्लीट। अच्छा जी। अच्छा, ये अच्छे साथ फ्रेंच फ्राइज बनाए हैं, साथ ये पूरा हमने प्रोटोकॉल दिया कि भाई फ्राइज हैं हमारे पास, अच्छा। जो है ना पेटी बर्गर है। गुड है, गुड है, गुड। अभी नेक्स्ट हमारे पास क्या, बस हो गया, डन हो गया, बस अब आपने दस्तरखान पे लगाने। थैंक यू सो मच। करूंगी उसके बाद। ओके, ठीक है जी, थैंक यू सो मच। हम चलते हैं मुफ्ती साहब की तरफ, और गुलाम रसूल, मैं देखे फिर गुलाम गौस मदनी साहब इस वक्त मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसे सलाम। हैं? ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। और वो असल में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना जिक्र किया जाता है कि मेरी ज़बान पे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र ही चलता है। और कैसे हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। और आज जिक्र है हज़रत खतीजतुल कुबरा का, तो मैं चाहूँगी कि जिस तरह मेरी प्यारी बहन ने भी जिक्र किया, मैंने भी जिक्र किया, अब आप सैयद जनाब सैयद हज़रत खतीजतुल कुबरा का जिक्र आप भी करें, तो हमारे इल्म में इजाफा हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि माशाल्लाह इतनी खूबसूरत ट्रांसमिशन आप रेगुलर इसको लेके चल रही हैं। और आज 10 रमज़ानुल मुबारक है, और आज का दिन मुसलमानों के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल दिन है, जिसमें उम्मुल मुमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा का यौम उर्स है। कबीला कुरैश की इंतहाई बाहिम्मत, बुलंद हौसला और ज़ीरक यानी अकल रखने वाली शख्सियत हज़रत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा हैं। आपको शर्फ हासिल हुआ प्यारे आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में आने का। हज़रत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा ये अरब की मालदार ख़ातून थीं। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के निकाह में आने से पहले आपके 2 निकाह पहले हो चुके थे, और दोनों का इंतकाल हो चुका था। तो उसके बाद बड़े बड़े रुसा, बड़े बड़े सरदाराने कुरैश जो है, उन्होंने हज़रत बीबी खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा के लिए पैगाम निकाह भेजा, लेकिन हज़रत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने निकाह करने से इनकार किया। हत्ता कि उन लोगों ने आपको मालो दौलत भी अता फरमाया कि आप किसी तरीके से हमसे निकाह कर लें, लेकिन हज़रत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने तन्हा ज़िंदगी बसर करने की ठानी कि अब मैं तन्हा ज़िंदगी बसर करूँगी। लेकिन आपकी एक सहेली थी हज़रत नफीसा रदियल्लाहु ताला अन्हा, उन्होंने आपको ये कहा कि आपको जो है वो निकाह कर लेना चाहिए। तो हज़रत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा को एक ऐसे शख्स की ज़रूरत थी कि जो इबादत गुजार हो, तकवा रखने वाला हो और अमानतदार हो, और ये तमाम औसाफ जो हैं वो हज़रत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा को पहले से नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के औसाफ का इल्म था कि
اس وقت عرب میں محمد بن عبداللہ ایک ایسی ہستی ہیں کہ جن کے اندر یہ تمام اوصاف پائے جاتے ہیں۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا بیسیکلی آپ جو ہے وہ تجارت کیا کرتی تھی۔ ملک شام جو ہے وہ کپڑا جو ہے وہ فروخت کرنے کے لیے لوگوں کو بھیجا کرتی تھی، اور بڑے بڑے لوگوں کو عرب کے جو ہے ان کو کہتی تھی کہ یہ مال جو ہے وہاں جا کر فروخت کرو۔ تو ان جس سال حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے ملک شام تجارت کا فیصلہ کیا، اس سال نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا انتخاب کیا حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے۔ آپ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے مداربت کی کہ سارا مال میرا ہے، یہ صرف آپ نے ملک شام میں جا کر فروخت کرنا ہے، اور آپ کا ایک غلام میسرہ یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ روانہ ہوا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب جا رہے ہیں تو آسمان سے بادلوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر سایہ کیا۔ سبحان اللہ۔ یہ سارے کا سارا منظر میسرہ جو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا غلام ہے، یہ سارا منظر دیکھ رہا ہے کہ کس طرح بادلوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر سایہ کیا ہوا ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایک درخت کے نیچے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام آرام فرمانے کی غرض سے وہاں تشریف فرما ہوئے، تو وہاں پر ایک عیسائی پادری وہاں پر موجود ہے جس کا نام نستورہ جس کا نام ہے۔ تو اس درخت کے جن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو آرام کرتے ہوئے جب دیکھا تو میسرہ سے پوچھا یہ کون ہے؟ تو میسرہ نے کہا کہ یہ عرب میں بہت مشہور شخصیت کے جن کا نام محمد بن عبداللہ ہے وہ ہیں۔ تو نستورہ پادری یہ کہنے لگا کہ اس درخت کے نیچے سوائے انبیاء کے کوئی اور آرام نہیں کر سکتا، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ خاتم النبیین ہیں، یعنی تمام نبیوں کے آخری نبی ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو نستورہ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے چونکہ اوصاف جو ہے وہ توریت میں انجیل میں نستورہ نے پڑھ رکھے تھے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے تمام اوصاف کو تو دیکھا۔ جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام بیدار ہوئے تو نستورہ نے کہا کہ میں تمام نشانیوں کو دیکھ چکا ہوں سوائے ایک نشانی کے۔ وہ نشانی یہ ہے کہ آپ اپنے دونوں شانوں کو دکھائیں، اگر دونوں شانوں کے درمیان مہر نبوت ہوگی تو آپ اس کا مطلب ہے کہ آخری نبی ہیں۔ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دونوں شانوں کے درمیان مہر نبوت کو جب دیکھا نستورہ پادری نے تو فوراً کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ملک شام گئے اور وہاں پر تجارت کی۔ اب یہ تجارت اتنی نفیس انداز میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کی ہے، اور میسرہ جو غلام ہے وہ تمام کے تمام معاملات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دیکھ رہے ہیں کہ آپ انتہائی دیانتداری کے ساتھ، امانت داری کے ساتھ یہ تجارت کر رہے ہیں، اور اس تجارت میں بہت زیادہ نفع ہوا۔ یعنی پہلے بھی تجارت کے لیے لوگ جایا کرتے تھے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ کے مال کو لے کر، لیکن اتنا نفع نہیں ہوتا تھا جتنا نفع نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے وقت ہوا۔ تو میسرہ یہ تمام کے تمام معاملات دیکھ رہا تھا۔ تو میسرہ غلام نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب آپ واپس تشریف لائے تو میسرہ نے کہا کہ آپ جو ہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کی کہ آپ جو ہیں وہ پہلے مکے میں داخل ہو جائیں تاکہ اس بات کا معلوم ہو جائے کہ ہمارا یہ قافلہ جو ہے وہ واپس آ چکا ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایک سرخ اونٹ پر سوار ہوتے ہیں اور مکے میں سب سے پہلے داخل ہوتے ہیں۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے گھر کے بالائے خانہ میں یہ تمام کے تمام منظر دیکھ رہی ہیں۔ منظر کیا دیکھتی ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اونٹ پر سوار ہیں اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام پر بادلوں نے سایہ کیا ہوا ہے۔ یہ سارے کا سارا منظر حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا بھی دیکھ رہی ہیں۔ تو بہرحال ان تمام چیزوں کو دیکھنے کے بعد حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو پیغام نکاح بھیجا، یعنی آپ نے خود نکاح کا کہا کہ آپ سے میں نکاح کرنا چاہتی ہوں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اس پر راضی ہوئے، آپ نے اس نکاح کے پیغام کو قبول کیا، اور آپ نے اپنے چچا جناب ابو طالب رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ نے ساتھ لیا، اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر پر جا کر آپ کی یہ نکاح کی تقریب ہوئی، اور جناب ابو طالب نے وہاں پر ایک عظیم الشان خطبہ دیا، اور آپ کے جو
حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ کے ایک چچا زاد بھائی ہیں، انہوں نے بھی ورقہ بن نوفل انہوں نے بھی خطبہ دیا. تو اس طرح یہ نکاح جو ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا حضرت بی بی خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوا. اور سب سے پہلی یہ خاتون ہیں کہ جنہوں نے اسلام کو قبول کیا، یعنی خاتون اول اسلام کی اگر کہا جائے تو بیجا نہ ہوگا، غلط نہ ہوگا. تو سب سے پہلی خاتون ہیں جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لے کر آئی ہیں. اور یہ وہ خاتون ہیں کہ جن کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود سلام بھیجا ہے. سبحان اللہ. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام غار حرا میں کئی دنوں تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہا کرتے تھے. تو ایک دفعہ ایسا ہوا کہ کافی دن گزر گئے تو آپ تشریف نہ لائے. حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے کھانا بنایا اور آپ جو ہیں وہ غار حرا کی طرف تشریف لے جا رہی ہیں. حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کی کہ آپ کی زوجہ یعنی خدیجہ کبریٰ کھانا لے کر آ رہی ہیں، تو جب یہ آپ کی بارگاہ میں آ جائیں تو آپ اپنے رب کا سلام انہیں کہیے گا اور میرا بھی سلام کہیے گا. سبحان اللہ. اور یہ خوشخبری سنا دیجیے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے لیے جنت میں ایک محل تیار کر رکھا ہے، اور اس محل میں نہ تو شور و غر ہے اور نہ ہی کسی قسم کی تکلیف ہے. تو یہ ہے وہ خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کہ جن کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود سلام بھیجا ہے. تو یہ آپ کا مقام اور مرتبہ ہے، یہ آپ کی فضیلت ہے جو کسی اور کو یہ فضیلت حاصل نہیں ہوئی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ایک یوں کہوں گی کہ ایک شوہر کے ساتھ انہوں نے اگر پورا حق ادا کیا ہے تو یہ بے جانا ہوگا مفتی صاحب کہ اور ہمارے لیے مثال بنی ہے. میں یہ بھی کہوں گی ہماری جتنی اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی امت ہے اور ہم لوگ جو ہیں، یہ ہمارے لیے مثال ہے کہ وفادار بیوی وفادار زوجہ کیسی ہوتی ہیں. یہ بڑی بات ہے کہ ان کو ہر دکھ تکلیف میں ان کا ساتھ انہوں نے نبھایا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے سب سے زیادہ دل جوئی کرنے والی، بے شک دلداری کرنے والی حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں. اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ان سے بہت زیادہ محبت فرمایا کرتے تھے، حتیٰ کہ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام اتنا زیادہ ذکر حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا کیا کرتے تھے کہ مجھے رشک آتا تھا. اور میں کہتی تھی یا رسول اللہ وہ بوڑھی خاتون جو عرب میں ہیں وہ تو ابھی چلی گئی ہیں، آپ ابھی بھی انہیں یاد کرتے ہیں، ان سے بہتر تو آپ کو بھی ازواج مل چکی ہیں. تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے اوصاف گنوائے اور ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ جس وقت لوگوں نے میرا انکار کیا اس نے میرا اقرار کیا تھا، اور اسی سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اولاد عطا فرمائی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بڑی بات ہے اور خوش قسمت ہیں خاتون اول تمام امت مسلمہ میں. اس وقت انہوں نے کہا کہ پہلی مفتی صاحب نے کہا کہ پہلی خاتون اول ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا. اور مطلب اور مرد نہیں عورتوں میں جیسے ہم کہتے ہیں نا خواتین میں، اور جب انہوں نے اسلام کی آواز دی تو سب سے پہلے انہوں نے اسلام قبول کیا. بڑی بات ہے. اللہ پاک ہمارے کو ان لوگوں کی دعاؤں کے صدقے میں اللہ پاک ہماری تمام صغیرہ و کبیرہ و گناہوں کو بخش دے، ان کے سجدوں کے صدقے میں، ان کی دعاؤں کے صدقے میں. اور اس وقت سید زبیر رحمانی صاحب موجود ہیں اور میں ان سے درخواست کروں گی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں. ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پہ قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، کل پل سے ہمیں جس نے
خود پار لگانا ہے کل پل سے غم جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن یہ نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے یہ نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے محروم کرم اس کو رکھیے نہ سر محشر محروم کرم اس کو رکھیے نہ سر محشر جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اور تمام آل پر درود. اور بات کروں گی اس وقت سب کی شہزادی اور بی بی فاطمہ کو, اور سلام پیش کروں گی حضرت خدیجۃ الکبریٰ کو. آج ان کا وصال ہے اور سب اپنے گھر ہر طرح سے دعائے خیر کر رہے ہوں گے, اہتمام کر رہے ہوں گے, اور ہم سب کو کرنا چاہیے. 10ویں روزے کو ان کا وصال ہوا تھا اور ام المومنین تمام ماؤں کی سردار, ان کو بالکل یہ اعزاز اللہ پاک نے بخشا ہے. اور ہم بہت خوش قسمت ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہیں, اور ان کی زوجہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ ان کی زوجہ ہیں, اور ام المومنین تمام ماؤں کی سردار ہیں. ہم بہت خوش قسمت ہیں کہ اللہ پاک نے ہم پر یہ فضل کیا ہے. اور بات کروں گی مفتی غلام غوث انور صاحب سے. مدنی صاحب یہ بتائیے گا کہ ہمارے لیے ایک پیغام ہوتا ہے جب اصحابہ اکرام اور اولیاء اللہ کی بات ہوتی ہے, پیغمبران دین کی بات ہوتی ہے, بیبیوں کی بات ہوتی ہے, جیسے بی بی مریم بھی ہیں, بی بی فاطمہ بھی ہیں. اور میں بات کیونکہ آج حضرت خدیجۃ الکبریٰ کا وصال ہے تو ان سے ذکر کر رہی ہوں. تو ان کا جب ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب بات کرتے ہیں کہ انہوں نے اتنا ان کی ڈھال بنی, ان سے محبت کا اظہار, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ان سے کہ دیکھو ہم پوری دنیا پوری امت مسلمہ نبی سے پیار کرتی ہیں. بے شک نبی ہم سے بہت پیار کرتے تھے, ہمارے لیے گریا کرتے تھے, لیکن انہوں نے بہت محبت کی اپنی زوجہ. بے شک بے شک ایسا ہے کہ نہیں؟ بالکل صحیح بات ہے کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہر موقع پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ساتھ رہی ہیں. کبھی بھی ایسا موقع نہیں آیا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھ آپ نے چھوڑا ہو. حتیٰ کہ جب آپ کا نکاح نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے ہو گیا
تو جتنا مال آپ کے پاس تھا وہ سارے کا سارا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو دے دیا اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سارا مال اب آپ قبول فرما لیجئے اور اس مال کو جہاں چاہیں آپ خرچ کیجئے. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ سارا مال جو حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں پر نچھاور کر دیا. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مال کو اپنے پاس نہیں رکھا بلکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مال کو یتیموں پر غربا پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی نے اسے تقسیم فرما دیا اور راہ خدا میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مال کو خرچ کیا. کیا بات. حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو طاہرہ ایک لقب دیا گیا. یہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو جو لقب ملا ہے یہ لقب جو ملا ہے یہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو زمانہ جاہلیت میں مل چکا تھا. یعنی ابھی آپ اسلام قبول نہیں کیا تھے اس سے پہلے ہی آپ کو طاہرہ کا لقب سے موسوم کفار کرتے تھے, قریش والے کرتے تھے. وجہ یہ ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو منسوب کیا جانا تھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ گوارا نہیں ہوا کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو ان کاموں میں مشغول کیا جائے کہ جن کاموں کی وجہ سے کل کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے طعنوں اور تشنیع کا باعث بنے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو یہ لقب عطا فرمایا کہ آپ کو طاہرہ جو ہے وہ لوگ کہنے لگے. جس طرح نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو کفار صادق اور امین کہا کرتے تھے اسی طرح حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو زمانہ جاہلیت کے لوگ جو ہیں وہ طاہرہ کے لقب سے موسوم کیا کرتے تھے. اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا اس وقت بھی کوئی بھی ایسا آپ سے کام سرزد نہیں ہوا کہ جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی ہو یا اللہ تبارک و تعالیٰ جس سے ناراض ہو. اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا یہ نماز سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت سے بہت زیادہ محبت کیا کرتی تھی. یہ اسلام لانے سے پہلے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتی تھی لیکن جب دامن اسلام سے وابستہ ہو گئیں تو اس کے بعد تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی یہ عادت تھی کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا وقت آتا تو سارے کام کاج چھوڑ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کیا کرتی تھی. جب عبادت کیا کرتے ہیں یہ وہ ہستی ہیں کہ جن کے بطن اطہر سے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو پیدا کیا. جب ماں کی کیفیت یہ ہے, ماں کا مقام یہ ہے, ماں ایسی ہیں تو ذرا غور کریں کہ بیٹی پھر کیسی ہوں گی. بیٹی وہ کہ جو شہزادی کونین صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, جو جنتی عورتوں کی سردار بن گئی ہیں. تو یہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا اور آپ کے بدن سے جو 6 اولاد نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا ہوئی. ویسے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے 7 اولاد ہیں لیکن ایک بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ یہ حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن سے ہیں. بقیہ جو 6 اولاد ہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حضرت بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن سے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. دل کرتا ہے کہ ذکر ہوتا جائے اور ہم سنتے جائیں اور ساتھ ساتھ ظاہر سی بات ہے کہ جن کے ذکر سے ذکر جڑا ہے ان کا ذکر تو گاہ بگاہ ہوگا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے. اور ہم جب نبی کا ذکر کرتے ہیں تو پھر نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرتے ہیں. ہمارے درمیان موجود ہیں محمد اویس نقشبندی. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. ثنا خواں, تو آج ہمیں بھی سنائیں اور ہمارے کان بھی سنیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. جی ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے, قلب و حیرا کی تسے کی وہی رہ گئی. ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے, قلب و حیرا کی تسے کی وہی رہ گئی. دل وہی رہ گیا, جان وہی رہ گئی, ہم اسی در پہ اپنی جبی رہ گئی. یاد آتے ہیں ہم کو وہ شام و سحر
वो सुकून दिलो जावो रूह नजर याद आते हैं हमको वो शाम सहर वो सुकून दिलो जावो रूह नजर ये उन्हीं का करम है उन्हीं की अता एक कैफियत दिल नशी रह गई अल्लाह अल्लाह वहाँ का दुरूद व सलाम अल्लाह अल्लाह वहाँ का सजूद व क़याम अल्लाह अल्लाह वहाँ का वो कैफ़े दवाम वो सलाते सुकून आफ़री रह गए दिल वहीं रह गया जा वहीं रह गए हम उसी दर पे अपनी जबी रह गए जिंदगानी वही काश होती बसें काश बेगेज़ाद आते ना हम लौट कर और पूरी हुई है तमन्ना मगर ये तमन्नाए क़ल्बे हज़ी रह गए दिल वहीं रह गया जा वहीं रह गए हम उसी दर पे अपनी जबी रह गए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लम। और मेरे नाज़रीन इस वक्त देख रहे हैं इबादत रमज़ान की स्पेशल ट्रांसमिशन शाम 4 बजे से मगरिब की अजान की दुआ तक आप मेरे साथ रहेंगे। पहले रोज़े से आज 10वां रोज़ा पहला अशरा यहाँ पर हुआ अख्तिताम और इंशाअल्लाह कल 11वां रोज़ा होगा अल्लाह के हुक्म से और 30 रोज़े तक हम आपके साथ रहेंगे। और मैं उन को भी जो बच्चे यहाँ पर नात कंपटीशन जो एक नातिया मुकाबला हो रहा है छठा ऑल कराची नात कंपटीशन तो इसमें आप हिस्सा लेना चाहेंगे तो इसकी कोई रजिस्ट्रेशन कोई फ़ी नहीं है। आपकी उम्र होनी चाहिए 8 से 12-15 साल और इसमें नंबर जो ट्रांसमिशन का जो चल रहा है इस वक्त 031582487004 इस नंबर पे आप रब्ता कीजिए और ये नातिया मुकाबले का आप हिस्सा बन जाएं। और इन बच्चों के लिए जो पोजीशन होल्डर्स होंगे उनके लिए कैश प्राइजेज़ हैं और तमाम बच्चे जो पार्टिसिपेट करेंगे उनके लिए हमने गिफ्ट्स रखे हैं। कोई बच्चा खाली हाथ नहीं जाएगा और जब नबी का जिक्र हो तो हम आपको खाली हाथ कैसे भेज दें, ऐसा नहीं हो सकता। और स्पेशली आप हमारे लिए इनवाइटेड हैं, तमाम बच्चे हमारे साथ यहाँ पर रोज़ा भी खोलेंगे हमारे साथ। और स्क्रीन पर नंबर भी मौजूद है 031582487004। इन सब बच्चों को आप सिर्फ हमें और हमारी ट्रांसमिशन में जितनी जाहिर सी बात है सब मेरी टीम है उन सब के लिए दुआ करें और हमारे विनस टीवी के हमारे ऑनर्स हैं उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह पाक हमें और तरक्की दे और हम इससे भी बड़ी ट्रांसमिशन नेक्स्ट ईयर हम लोग करें और आप लोग हमारे साथ ज्वाइन करें। और मैं एक बार फिर बताती चलूँ कि वो बच्चे जो नातिया मुकाबले का हिस्सा बनना चाहते हैं उम्र उनकी होगी 8 से 14 साल के दरमियान और इसमें इंशाल्लाह उन बच्चों को जो बहुत अच्छी तरह ज़रबत प्रेजेंट करेंगे तो उनको पोजीशन है फर्स्ट सेकंड थर्ड उनको हम लोग कैश प्राइज़ भी देंगे, उनको ट्रॉफीज़ भी मिलेंगी। लेकिन तमाम बच्चों जो पार्टिसिपेट करेंगे उनको टेस्ट टेंट की जानिब से गिफ्ट हैम्पर मिलेंगे। और आप लोग सब हमारे लिए जब एंड होगा तो हम हमारे साथ आप रोज़ा भी खोलिएगा। अच्छा जी, बात करूँ स्पेशली क्योंकि जब बच्चों की बात हो, यूथ की बात हो, आगे बढ़ने की बात हो तो मैं स्पेशली उन लोगों का जिक्र करूंगी जो हमारी जनरेशन के बारे में सोचते हैं। और विजन 2040 कमांडर सिटी बिल्डर जाकिर साहब चेयरमैन
اور انہوں نے سوچا ہے کہ آنے والی یوتھ جو ہے وہ کسی کی محتاج نہ ہو اور وہ ویژن 2040 کا حصہ بنے اور آگے بڑھ کے اپنے ملک کے لیے، اپنے لیے، سب کے لیے آگے بڑھ کے قدم اٹھائیں. اور انشاءاللہ تعالی جب آپ ویژن 2040 کا حصہ بن جائیں گے تو آپ کو ایک 4-5 سال کے بعد آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کس جگہ پر کھڑے ہیں. آپ خود اپنے لیے بھی سٹینڈ اوور لے چکے ہوں گے اور اوروں کے لیے بھی آپ نے بہت بہتر کر لیا ہوگا. یہاں پر ان کا اسپیشل سانگ دیکھیں گے، اس کے بعد ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. لیٹس سی، دیکھتے ہیں ویژن 2040 کا اسپیشل سانگ.